راد بھائی راد بھائی ارے ڈانٹ گئے تھوڑے جے پیچھے ہوسو جی تھوڑے جے پیچھے ہوسو تھوڑے جے پیچھے ہوسو تھوڑے جے کیونکہ تو بندے نہیں نظر آنے انہوں پہ انہوں نے بندے نہیں نظر آ رہے پوری چیز نظر نہیں کو آ رہی انہوں نے چٹکڑی دی رونق ہے یہ چٹکڑی دی رونق ہے انہوں نے یہ انہوں نے ٹر جا سن مطلب بہ جاؤ کرے تھوڑے سے پیچھا ادھر حال ہی جی جوان آپ ہی ہے راجا اسد گتر راجا سات گتر راجا جہانگیر گتر راجا نعیم گتر جی کیا ہی بات ہے علی بھی اپنے آپ علی تے اپنے دان جی نہیں نہیں وہ کھلوتے ہیں سگے چودھری راجا نعیم گتر والے جوگ جی راجا جہانگیر گتر والے جوگ راجا سات راجا اسد بہت خوب جی بہت خوب خیر ہوئی راجا سجاد رائے سلانا کھڑا ہویا اگر سی فروری وچ ہاں انشاءاللہ کرتی انجمن اشکانے اولیاء مرکز گجر خان جی راجہ آسم کلیم فخری اٹلی جی لاڈلا پٹھوار ویب ٹی وی دے روح روان جی موسٹ ویلکم جی انجمن اشکانے اولیاء مرکز گجر خان راجہ آسم کلیم لدھیانی رجگان جی حال مقیم اٹلی جی لاڈلا پٹھوار ٹی وی چینل دے روح روان جی بسم اللہ آسم جی سناؤ کیا حال والے ہو
بيتو ولا لا تولى بانتكا راجا نيم كترالي ميركولاجا او راجا ستي كترالي ميركولاجا ابراكداري جلالا